بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بتائی ہوئی ایک بہت ہی پیاری دعا پڑھنا سکھاؤں گا. آپ نے اس پر ضرور عمل کرنا ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کو شیطان، ظالم سلطان اور درندوں سے حفاظت کے لیے یہ دعا تعلیم فرمائی. دعا کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر. بسم اللہ علی نفسی و دینی. بسم اللہ علی کل اعطانی ربی. بسم اللہ خیر الاسماء. بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ داء. بسم اللہ افتتحت. بسم اللہ افتتحت وعلی اللہ توکلت. اللہ اللہ ربی لا اشرک بہ احدا. اسألک اللہم بخیرک من خیرک من خیرک الذی لا یعطیہ یا پیشین یوع ہے لا یعطیہ احد غیرک عز جارک وجل ثناؤک ولا الہ غیرک. اجعلنی فی عیاذک من شر کل سلطان و من الشیطان الرجیم. اللہم انی احترس احترس ہے. اللہم انی احترس بکا من شر جمیع کل ذی شر خلقتہ و احترز بکا و احترز بکا منہم و اقدم بین یدیہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد ومن خلفی مثل ذالک وان یمینی مثل ذالک وان یساری مثل ذالک ومن فوقی مثل ذالک. صدق اللہ العظیم. کتاب کا حوالہ یہ نیچے موجود ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں. اس دعا کو یاد کر لیں اور صبح و شام ضرور پڑھا کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.